अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शब बारात के 15 नाम। हज़रत अल्लामा अली कारी रहमतुल्लाहि तआला अलैह नकल करते हैं कि शब बारात के 4 नाम हैं। लैलतुल मुबारका, बरकत वाली रात, लैलतुल बराआ, निजात वाली रात, लैलतुल सक़, दस्तावेज़ वाली रात, लैलतुल रहमा, रहमत वाली रात। मज़ीद फरमाते हैं इसे लैलतुल बराआ और लैलतुल सक़, नजात और दस्तावेज़ वाली रात इसलिए कहते हैं कि जब ताजिर मालिक से उसका अनाज वसूल कर लेता है तो इसलिए इसके लिए बरात नामा लिख देता है। इस तरह अल्लाह पाक इस रात अपने मोमिन बंदों के लिए बरात नामा लिख देता है। हज़रत अल्लामा सैयद मोहम्मद बिन अलवी मालिकी रहमतुल्लाहि तआला ने मजीद चंद नाम भी जिक्र फरमाए हैं। लैलतुल क़िसामा, लैलतुल तकफ़ीर, क्योंकि इस रात गुनाह मिटाए जाते हैं। लैलतुल इजाबा, क्योंकि इस रात दुआ कबूल होती है। लैलतुल हयाती, लैलतुल ईदिल मलाइका, फरिश्तों की शब ईद। लैलतुल शफ़ाअ, लैलतुल जाइज़ा, लैलतुल रुजहान, लैलतुल ताज़ीम, लैलतुल क़द्र, लैलतुल गुफ़रान। रहमत के 300 दरवाजे। जन्नती साहबी हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे पास हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम शब बारात में हाजिर हुए और मुझसे कहा कि उठकर नमाज अदा फरमाइए और अपना सर और हाथ मुबारक आसमान की तरफ उठाइए। मैंने पूछा, ए जिब्रील, ये कैसी रात है? अर्ज की, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो रात है जिसमें आसमान और रहमत के 300 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। अल्लाह पाक के साथ शरीक ठहराने वालों, आपस में बुग़्ज़ और कीना रखने वालों, शराबी और बदकारों के अलावा सब की मग़फ़िरत कर दी जाती है। इन लोगों की उस वक्त तक मग़फ़िरत नहीं होगी जब तक कि वो सच्ची तौबा ना कर लें। अलबत्ता शराब के आदि के लिए रहमत के दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा खुला छोड़ दिया जाता है कि यहाँ तक कि तौबा कर ले। जब वो तौबा कर लेता है तो उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। इसी तरह कीना रखने वालों के लिए भी रहमत के दरवाज़ों में से एक दरवाज़ा खुला छोड़ दिया जाता है कि यहाँ तक कि वो अपने साथी यानी जिससे कीना रखता है से बातचीत कर ले। जब वो उससे बातचीत कर लेता है तो उसकी बड़ी मग़फ़िरत कर दी जाती है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए जिब्रील, अगर वो अपने साथी से कलाम ना करे यहाँ तक कि शब बारात गुजर जाए तो हज़रत सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम अर्ज़ की, अगर वो इसी हालत पर बरकरार रहा यहाँ तक कि नज़ा का आलम तारी होने के सबब उसके सीने में सांस अटकने लग जाए तब भी उसके लिए दरवाज़ा रहमत खुला रहता है। अगर वो मौत से पहले कीना मुस्लिम से तौबा कर ले तो उसकी तौबा मकबूल है। फिर हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी की तरफ तशरीफ़ ले गए और सजदे में जाकर इन अल्फाज में दुआ मांगी। तर्जुमा यानी, ये अल्लाह पाक, मैं तेरे अजाब से तेरी मुआफ़ी, तेरी नाराज़ी से तेरी रिज़ा और तुझसे तेरी पनाह तलब करता हूँ। तेरी तारीफ़ बुलंद है, मैं तेरी तारीफ़ का हक़ अदा नहीं कर सकता। तेरी हकीकी शान वही है जो तूने खुद बयां फरमाई। रात के चौथे पहर हज़रत सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और अर्ज़ की, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपना सर आसमान की तरफ उठाइए। आपने अपना सर आसमान की तरफ उठाया तो देखा कि रहमत के दरवाजे खुले हैं और हर दरवाजे पर एक फरिश्ता आवाज़ दे रहा है। पहले दरवाजे पर एक फरिश्ता यूं पुकार रहा है कि मुबारक हो उसे जो इस रात इबादत करे। दूसरे दरवाजे पर भी एक फरिश्ता यूं पुकार रहा है कि मुबारक हो जो इस रात में सजदा करे। तीसरे दरवाजे पर भी एक फरिश्ता पुकार रहा है, मुबारक हो उसे जो इस रात में रुकू करे। चौथे दरवाजे पर भी एक फरिश्ता सदा लगा रहा है कि मुबारक हो उसे जो इस रात में अपने रब्बे करीम से दुआ मांगे। पांचवें दरवाजे पर भी एक फरिश्ता यूं आवाज़ लगा रहा है कि मुबारक हो उससे जो इस रात अपने रब्बे करीम से दुआ करने में मशगूल हो। छठे दरवाजे पर भी एक फरिश्ता पुकार रहा है कि इस रात मुसलमानों को मुबारक हो। सातवें दरवाजे पर भी एक फरिश्ता पुकार रहा है कि अल्लाह पाक को एक मानने वालों को मुबारक हो। आठवें दरवाजे पर भी एक फरिश्ता पुकार रहा है कि कोई तौबा करने वाला कि उसकी तौबा कबूल की जाए। नवे दरवाजे पर भी एक फरिश्ता सदा लगा रहा है कि कोई मग़फ़िरत तलब करने वाला हो उसकी मग़फ़िरत कर दी जाए। और 10वें दरवाजे पर भी एक फरिश्ता निदा दे रहा है कि कोई दुआ करने वाला कि उसकी दुआ कबूल कर ली जाए। फिर रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्रील, रहमत के ये दरवाजे कब तक खुले रहते हैं? अर्ज़ की, रात की इब्तिदा से तुलुए फजर तक। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस रात बकरियों के बालों से भी ज़्यादा लोगों की मग़फ़िरत की जाती है। इसी रात लोगों के साल भर के आमाल आसमानों की जानिब बुलंद किए जाते हैं और इसी रात रिज़्क़ तक़सीम किए जाते हैं। फरिश्तों की ईद। हज़रत सैयदना इमाम अबू
حامد محمد بن محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں، کہا گیا ہے کہ آسمان کے فرشتوں کے لیے دو راتیں عید اور خوشی کی ہیں، جس میں جیسے دنیا میں مسلمانوں کے لیے دو عید کے دن ہیں، ایک 15 شعبان کی رات اور دوسری لیلۃ القدر۔ سال بھر کے گناہوں کا کفارہ۔ حضرت امام تقی الدین سبکی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ یہ رات سال بھر کے گناہوں کا کفارہ بنتی ہے۔ شب جمعہ پورے ہفتے کے گناہوں کا کفارہ اور لیلۃ القدر عمر بھر کے گناہوں کا کفارہ ہوتی ہے، یعنی ان راتوں میں اللہ پاک کی عبادت کرنا اور یاد الہی میں ساری رات جاگ کر گزار دینا گناہوں کے کفارے کا سبب ہوتا ہے، اسی لیے ان راتوں کو کفارے کی رات بھی کہا جاتا ہے۔ جنت سنواری جاتی ہے۔ حضرت کعب الاحبار رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اللہ پاک شعبان کی 15ویں رات حضرت جبریل علیہ السلام کو جنت کی طرف بھیجتا ہے، جنت کو آراستہ ہونے کا حکم دیتے ہیں اور فرماتے ہیں اللہ پاک نے تیری اس رات میں آسمانوں کے ستاروں، دنیاوی دنوں اور راتوں، درختوں کے پتوں، پہاڑوں کے وزن اور ریت کے ذروں کے برابر لوگوں کو جہنم سے آزاد فرما دیا۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شب برات میں مختلف مقامات پر مختلف انداز میں عبادت فرمایا کرتے تھے، جیسا کہ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو کر اور بیٹھ کر مسلسل نماز پڑھتے رہے، یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ صبح تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک قدم سوج گئے تھے، چنانچہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک دبانے لگیں۔ یہ عاشقان رسول، کبھی ایسا بھی ہوا کہ اپنی امت سے پیار کرنے والے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شب برات میں قبرستان تشریف لے گئے اور وہاں جا کر اپنے رب سے اہل قبور کے لیے دعائیں مانگی، جیسا کہ حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 15 شعبان کی رات جنت البقیع میں اس حال میں پایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمان مردوں اور عورتوں اور شہیدوں کے لیے دعائیں مغفرت فرما رہے تھے۔ پیاری پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، ہمیں چاہیے کہ رحمت و مغفرت والی اس مبارک رات کو عبادت کرتے ہوئے ذکر و درود میں گزاریں، اپنی اور ساری امت کی مغفرت کی دعا کریں، ساتھ ساتھ قبرستان جا کر اپنے مرحومین کے لیے بھی دعائیں مغفرت کریں۔ شب برات میں قبرستان جانا، اللہ پاک کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا، اب زیارت قبور کیا کرو، بے شک یہ دنیا سے بے رغبت کرتی اور آخرت کی یاد دلاتی ہے۔ معلوم ہوا کہ وقتاً فوقتاً قبرستان جاتے رہنا چاہیے کہ تاکہ قبروں کو دیکھ کر ہمارے دل میں فکر آخرت پیدا ہو۔ جنتی صحابی ابن صحابی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ شب برات آتی ہے، مومن مردے اپنے قبروں سے نکل کر اپنے گھروں کے دروازے پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم پر صدقہ کر کے رحم کرو، اور اگرچہ روٹی کا ایک لقمہ ہی ہو، کیونکہ ہم اس کی ضرورت مند ہیں۔ اگر وہ صدقہ کی ہوئی کوئی چیز نہیں پاتے تو حسرت سے واپس لوٹ جاتے ہیں۔ جنتی ابن جنتی نواز رسول حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شب برات کے 3 حصے فرماتے، ایک تائی حصے میں اللہ پاک کی اس فرمان یعنی ترجمہ کنز الایمان، اے ایمان والو ان پر درود اور خوب سلام بھیجو پر عمل کرتے اور اپنے نانا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھتے، ایک تائی حصے میں توبہ استغفار کرتے اور آخری تائی حصے میں اللہ پاک کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے رکوع اور سجود فرماتے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا، میں نے اپنے ابو جان حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ سے سنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو نصف شعبان یعنی شب برات کی رات کو زندہ کرے گا، یعنی اس رات عبادت کرے گا، وہ مقربین حضرت خالد بن معدن، حضرت لقمان عامر اور دیگر بزرگان دین رحمت اللہ علیہم شعبان معظم کی 15ویں رات یعنی شب برات کو اچھا لباس پہنتے اور خوشبو لگاتے، سرما لگاتے اور رات مسجد میں جمع ہو کر عبادت کیا کرتے تھے۔ حضرت اسحاق بن راہوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی اسی بات کی تاکید کرتے اور اس رات مسجدوں میں اکٹھے ہو کر نفلی عبادت کرنے کے بارے میں فرماتے ہیں، یہ کوئی بدعت یعنی برا کام نہیں۔ حضرت علامہ شہاب الدین احمد بن حجازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، شب برات میں عبادت کرنا مستحب ہے، 70,000 فرشتے دعائیں مغفرت کریں گے۔ حضرت علامہ علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، شب برات میں سورہ دخان پڑھنا مستحب ہے۔ جنتی صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو رات میں حامیم الدخان کی تلاوت کرے گا تو وہ اس حال میں کرے گا کہ 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں مغفرت کر رہے ہوں گے۔ شب برات میں اسلاف کی دعا، یہ عاشقان صحابہ اہل بیت کئی صحابہ کرام علیہ رضوان اور بزرگان دین سے ثابت ہے کہ وہ اس رات بطور عاجزی یہ دعا مانگتے تھے۔ ترجمہ، یہ اللہ پاک، اگر تو نے ہمیں بدبخت لکھا ہے تو
تو تو اسے مٹا دے اور ہمیں سعادت مند لکھ دے، اور اگر تو نے ہمیں سعادت مند لکھا ہے تو اسے ثابت رکھ، بے شک جو تو چاہتا ہے اسے مٹاتا اور جو چاہتا ہے ثابت رکھتا ہے، اور تیری ہی پاس کتاب ہے۔ شب برات کیسے گزارے؟ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، مشہور مفسر حضرت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، اس مہینے کی 15ویں رات جسے شب برات کہتے ہیں وہ بہت مبارک رات ہے۔ اس میں قبرستان جانا، وہاں فاتحہ پڑھنا سنت ہے، اسی طرح بزرگان دین کے مزارات پر حاضر ہونا بھی ثواب ہے۔ اگر ہو سکے تو 14ویں اور 15ویں تاریخ کو روزہ رکھیں، 15ویں تاریخ کو حلوہ وغیرہ بزرگان دین کی فاتحہ پڑھ کر صدقہ و خیرات کریں، اور 15ویں رات کو ساری رات جاگ کر نفل پڑھیں، اور اس رات کو ہر مسلمان ایک دوسرے سے اپنا قصور معاف کرا لے، قرض وغیرہ ادا، کیونکہ بغض والے مسلمان کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ مدد فرماتے ہیں کہ اگر تمام رات نہ جاگ سکے تو جس قدر ہو سکے عبادت کریں اور زیارت قبور کریں۔ اگر اس رات کو 7 پتے بیری کے پانی میں جوش دے کر غسل کریں تو انشاءاللہ تمام سال جادو کے اثر سے محفوظ رہیں گے۔ بگڑی قسمت سنور جائے گی ہو نظر، سلح لوح قلم تاجدار حرم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔